بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہ زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اعلان عرض ہے کہ ایک ویب ٹی وی کا ایک مقبول پروگرام ٹو ڈے قبولی دعا کا وقت ٹرانسفر ہو چکا ہے زنجانی ٹی وی پہ. آج 24 گھنٹے میں کون سے لمحات آئیں گے کہ جب بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو کے اسی کے حکم کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق ہم دعا کریں اور ہماری دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوں. نہ صرف یہ بلکہ آج کے اسم اعظم، آج کے صدقات، یہ سب جاننے کے لیے ابھی زنجانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا.